بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں خان یسرف اور آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر ڈاٹ خان 93. آج آپ کو بنجوسا جھیل کا وزٹ کراتے ہیں. شام کا ٹائم ہے اور بہت ہی خوبصورت منظر ہے بنجوسا جھیل کا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مسٹر ڈاٹ خان 93 کی سکرین سے. ماشاءاللہ بنجوسا بہت ہی خوبصورت لیک ہے یہ, اور اس کے مناظر آپ مسٹر ڈاٹ خان 93 کی سکرین سے لائیو دیکھ رہے ہیں. تو مجھے فالو کریں, میرے پیج کو فالو کریں اور جوائن کریں. بہت شکریہ.